अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। हिंदुस्तान ने कहा था पाकिस्तान को बनने दें, इनको शौक पूरा करने दें। कर लें शौक पूरा। इनका जो हालात हैं, इनके जिस तरह के हमें रंग नजर आ रहे हैं, ये चंद साल भी नहीं चल सकेंगे और आके हमारे सामने हाथ बांधेंगे कि हमसे गलती हो गई थी, हमने अलग मुल्क बनाया था। पाकिस्तान एक बहुत बड़ी नेमत थी, एक बहुत बड़ी नेमत है। जिन्ना साहब का पाकिस्तान पर बहुत बड़ा एहसान है, एहसान रहेगा कि उन्होंने एक आज़ाद मुल्क बना कर दिया। बहुत बड़ी स्ट्रगल की, एक सही मानों में जमहूरियत पर यकीन रखने वाली शख्सियत। लेकिन आज जिन्ना साहब भी शर्मा रहे होंगे वक्त के सियासतदानों से। तमाम रिकॉर्ड जी टूट गए हैं। पूरी दुनिया के वो मुमालिक जिनमें आप कभी कीनिया को भी कर लें, सूडान को डाल लें, अलजायर को डाल लें, फिलिपाइन को डाल लें, आप जो है किसी भी मुल्क को डाल लें, आपने सबको पीछे छोड़ दिया है। और दुनिया की तारीख में वाहिद एक ऐसा मुल्क है जिसने अपनी ताकत, जिसने अपनी पावर खुद ही जाके ताकतवर हल्कों के सुपुर्द कर दिया है कि ये रही ताकत, ये रहे अख्तियारात, ये रहा मुल्क, आप जाने और आपका काम जाने। किसी की प्राइवेसी नहीं है, किसी का जो है वो चादर और चार दीवारी के तकद्दुस का नहीं है, कोई आज़ादी नहीं है बोलने की। बस जो करना है आप करें। और ये पहली दफा हुआ है। डिक्टेटर आते हैं, आइन मुअत्तल करते हैं, कब्जा कर लेते हैं मुल्क पर, और फिर लोग जिद्दोजहद करते हैं, लोग एहतजाज करते हैं, और उसके बाद वो बड़ी कोशिशों के बाद फिर दोबारा मुल्क आज़ाद हो जाते हैं। सिविलियन सुपरमेसी के नारे लगते हैं, लोग जमहूरियत के लिए कुर्बानियां देते हैं, और उसके बाद जमहूरियत जैसी तैसी लोगों को मिल जाती है। लेकिन इस हुक्मरानों के टोले ने वो काम किया है कि खुद ड्राफ्ट कर करके बिल, ये वाला इख्तियारात चाहिए ले लें, ये वाला इख्तियार चाहिए ले लें, बगैर जो है वारंट के किसी के घर में घुसना है घुस जाए, किसी भी जगह पे आपको इख्तियार है कब्जा करने का कर लें, किसी को भी उठाना है उठा लें, मीडिया पर पाबंदी लगानी है लगा दें। हम हैं ना, हम तैयार करके देते हैं, बस बिल हम सिग्नेचर करके देते हैं, असेंबली से मंजूर भी करवा के देते हैं, अपने अराकीन को दिखाते भी नहीं है, वो सवदा भी उनके सामने नहीं रखते, पास हो जाएगा फिक्र मत करें। हम है ना, बंदे कम हो गए असेंबली के अंदर फिर भी हो जाएगा। सेनेट जो अपर हाउस है उससे भी पास करवा देंगे, चाहे 14 बंदे बैठे हुए, 14 बंदों से माई लॉर्ड हम माई बाप पास करवा देंगे सब कुछ। तमाम के तमाम इख्तियारात, इलेक्शन करवाने के इख्तियारात आपके पास, छोड़ो सदर को, बाईपास करो गवर्नर को, हम आपकी मर्जी, जब चाहे इलेक्शन करवाएं ना करवाएं आपकी मर्जी। असेंबलियां टूटी हुई हैं, 90 दिन में इलेक्शन होने हैं, नहीं होते, कोई बात नहीं, फिक्र करने की जरूरत ही नहीं। हम तमाम के तमाम इख्तियारात आपके हवाले कर रहे हैं, हमें इलेक्शन लड़के आने की भी जरूरत नहीं है। ये जो आपने निगरान बिठाए हुए हैं ना, या निगरान आप जो बिठाएंगे, उनके पास सारे इख्तियारात हैं। जर्मनी के साथ मुआहदा करें, सऊदी अरब के साथ मुआहदा करें, अमेरिका के साथ कोई डील करें, उनको हमने सारे इख्तियारात दे दिए हैं। अब आप जाने और वो जाने, आप जाने और निगरान जाने, आपका हुक्म निगरान की जी हजूरी, बस ठीक है। हमसे और कुछ चाहिए, और कुछ खिदमत जो हम कर सके। ये प्रैक्टिकली हो रहा है, ये मैं मजाक नहीं बना रहा। अगर किसी को लगता है कि ये कोई जो है ना वो कोई मजाक हो रहा है, ये प्रैक्टिकली हो चुका है, ये तमाशा बन चुका है। यही वजह है कि आज रजा रबानी जैसा सियासतदान, उसने सेनेट के अंदर खड़े होकर कहा मैं यहां वक्त जाया करने नहीं आया, मैं तो यहां वक्त जाया नहीं करने आया, ये सेनेट तो है ही नहीं, ये तो एक राजवाड़ा है, ये तो एक वाड़ा है। वाड़ा समझते हैं जिसके अंदर भेड़ बकरियां माल डंगर वो बांधा जाता है। वो कहते हैं ये तो वाड़ा है, ये तो हाउस नहीं है। यहां पे तो जो आपको वुजरा कहेंगे वो कहेंगे रात है तो आप कहेंगे रात है, वो कहेंगे दिन है वो कहेंगे दिन है। ना आपको मुसवदा मिलना है, ना आपने जो कानून पास करना है, आपने जो बनाना है, पढ़ भी नहीं सकते। थोड़े बंदा पढ़ तो लेता है, वो बंदा पढ़ तो लेता है, देखता तो है कि इसके अंदर काला स्याह क्या लिखा हुआ है,
کون سے قانون کس پر ہم ووٹنگ کر رہے ہیں وہ بھی پیش نہیں. ایجنڈے پر نہیں ہے, کوئی بات نہیں ہے, ضمنی ایجنڈا آ جائے گا اس پر. یعنی فیکٹری لگی ہوئی ہے, قانون بنانے کی فیکٹری, دن رات مشینیں چل رہی ہیں, دن رات جو ہے وہ جو ہے فیکٹری لگی ہوئی ہے, دھڑا دھڑ قانون پاس ہو رہے ہیں. رضا روبانی نے کہا میں وقت ضائع نہیں کرنے آیا, یہاں پہ تو کوئی جو ہے وہ کسی کی ہے ہی نہیں, اوقات ہی نہیں ہے. میں کہا یہ پھاڑ رہا ہوں میں بل, اس کا تو کوئی فائدہ ہی نہیں ہے. انہوں نے بل پھاڑا, وہ نکل گئے. میں کہا یہ تو ایک ایسا تو مارشل لا کے اندر بھی نہیں ہوتا, جو خود ہی طاقتور حلقوں کے سپرد کر دیا پورے کا پورا ملک. اب کسی کی جرت نہیں ہوگی کہ وہ زبان کھولے یا وہ بولے یا وہ آواز اٹھائے, بس وہ جانے اور ان کا کام جانے. جیو نیوز کی خبر ہے. اب اگر جیو یہ لکھ رہا ہے تو ذرا اندازہ کرے کیا حالات پیدا ہو گئے ہیں. حکومت کی آخری ایام میں طوفانی رفتار سے قانون سازی, 2 روز میں قومی اسمبلی سے 53 بل منظور. موجودہ حکومت کے آخری دنوں میں قومی اسمبلی اور سینٹ کے ایوان سے دھڑا دھڑ بل منظور ہونے کا سلسلہ جاری ہے, جبکہ ارکان پارلیمنٹ کا موقف ہے کہ بلز کی کاپیاں بھی ارکان کو نہیں دی جا رہی. اب یہ میں نے اپنے آپ سے نہیں کہا, جیو نیوز کے اندر لکھا ہوا ہے. اچھا, انہوں نے کہا نئی قانون سازی پر ایوان میں بحث بھی نہیں کرائی جا رہی, اور انہوں نے کہا کہ یہ خدشہ ہے, ظاہر کیا ہے ارکان نے کہ جلد بازی میں کی گئی قانون سازی کے برے اثرات ہوں گے. صرف 1 روز میں قومی اسمبلی نے 1 درجن سے زائد بل منظور کیے, اور بعض شقوں میں تو ایسے بل بھی پاس کروائے گئے جو ایجنڈے پر موجود نہیں تھے. جمعرات 27 جولائی کو قومی اسمبلی نے 24 بل منظور کیے, جبکہ جمعہ 28 جولائی کو قومی اسمبلی نے 29 بل منظور کیے. گزشتہ روز بھی قومی اسمبلی سے 6 بل پاس کروائے گئے, اور اسی قانون سازی کو لے کر حکومتی اراکین میں جھگڑا ہو گیا, جس کی وجہ سے اسپیکر کو قومی اسمبلی کا اجلاس بھی ملتوی کرنا پڑ گیا. اس کی مثال نگران حکومت کی مدت کے حوالے سے بل ہے, جس کا ایجنڈا نہ تو وقت پر جاری کیا گیا اور نہ ہی اس کے مسودہ ارکان کو فراہم کیا گیا. اس کے علاوہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ بل بھی ایجنڈے میں شامل نہیں تھا. آفیشیل سیکرٹ ایکٹ اور آرمی ایکٹ میں ترمیم کا بل بغیر بحث کے منظور کروائے گئے. گھوڑے پر بیٹھ کر قانون سازی کی جا رہی ہے. رکن اسمبلی عبداللہ اکبر چترالی کہتے ہیں گھوڑے پر بیٹھ کے, گھوڑے پر اتنی یعنی سپیڈ سے کی جا رہی, اتنی جلدی ہے. اور سینٹ کے 24 جولائی سے جاری اجلاس میں ابھی تک 13 بل منظور کروائے جا چکے ہیں, جس میں سب کچھ بل تو ایوان بالا میں براہ راست پیش کیے, جس میں کچھ کہتے ہیں کہ بل تو ایوان بالا میں براہ راست پیش کر کے منظور کروائے گئے ہیں, جسے آرمی ایکٹ ترمیمی بل, DHA بل اور کنٹونمنٹ بل کو سینٹ نے فوری طور پر ایجنڈے میں پیش کیا اور اسی وقت ہی منظور بھی کر لیا. کوئی پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے, کوئی کسی کو دکھانے کی ضرورت. کیا بات کی جائے اس پہ. آپ کے ملک کے اندر عملی طور پہ مارشل لا نافذ ہے, اور جو نافذ نہیں بھی تھا تھوڑا بہت, اب وہ خود ہی سیاستدانوں نے سارا کچھ پلیٹ میں رکھ کے دے دیا کہ حضور آپ نے ہمیں اقتدار دیا, ہم آپ کو دیتے ہیں, تسی رکھو اقتدار. وہ ملک کو نا کہ بال بنا دے, باسکٹ بال نہیں ہوتی کہ آپ کھیلتے ہیں ایک بال دوسری کی طرف دوسرے اس کی طرف, تو آپ نے ہمیں اقتدار دیا, ہم سب مل کر آپ کو دے رہے ہیں. تو یہ عملی طور پہ تماشا ہے. اور PTI نے راجہ ریاض اور نور عالم سمیت 13 ارکان کو پارٹی سے نکال دیا. یہ بھی ایک بڑی موو ہے, اس پر اگلی ویڈیو کے اندر بات کریں گے. جس دن نواز شریف جہاز میں بیٹھیں گے سمجھ لیں الیکشن ہونے والا ہے. طلال چودھری اور انٹرا پارٹی الیکشن نہ ہونے پر PTI انتخابی نشان کے لیے نااہل ہوگی. یعنی PTI الیکشن نہیں لڑ سکے گی اگر انٹرا پارٹی الیکشن نہیں ہوگا. تو یہ بھی الیکشن کمیشن کی جانب سے ایک وار کیا گیا ہے, اور انٹرا پارٹی الیکشن نہ کروانے پر الیکشن کمیشن نے چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کو 14 اگست کو طلب کر لیا, اور انٹرا پارٹی الیکشن نہ ہونے سے انتخابی نشان لینے کے لیے نااہلی بھی ہو سکتی ہے. عمران خان کو بھیجے گئے نوٹس کے مطابق PTI انٹرا پارٹی الیکشن 13 جون 2021 کو متوقع تھے. الیکشن کمیشن نے یاد دہانیوں کے نوٹسز جاری کیے. جون 2022 کو آخری نوٹس جاری کیا گیا, لیکن اب مزید توسیع نہیں ہوگی. الیکشن کمیشن کے نوٹس میں کہا گیا ہے کہ PTI نے ترمیم شدہ آئین کی کاپی جمع کروائی جو ناکافی تھی. چیئرمین PTI کو 14 اگست کو جواب کے لیے طلب کیا گیا ہے. تو یہ بھی ایک وار ہے کہ اگر انٹرا پارٹی الیکشن نہ ہوئے تو پھر الیکشن نئی PTI لڑ سکے گی, انتخابی نشان الاٹ نہیں کیے جا سکیں گے. یہ تماشا اس ملک کے اندر لگا رہے گا, لگتا ہوا آیا ہے. بہت سے لوگوں نے خواب دیکھا ملک سمر جائے گا, یہاں پہ تبدیلی آئے گی, معاملات بہتر ہوں گے, لیکن جو سیاستدانوں نے جو جمہوریت دن رات ووٹ کو عزت دو, یہ کرو وہ کرو, بیڑا گرک کر دیا انہوں نے اس ملک کا, پاکستان.